بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، میں دیسی ہربل پی کے چینل سے حاضر ہوں۔ آج کا ہمارا نسخہ دانتوں کے ہلنے کا علاج۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ دوستوں، بہت ہی آسان نسخہ ہے، صرف ایک چیز پر مشتمل ہے۔ آپ نے رال لینی ہے اور اسے بریک پیس لینا ہے۔ پیس کر آپ نے رات کو سوتے وقت دانتوں پر ملنا ہے اور کولی کیے بغیر آپ نے سو جانا ہے۔ انشاءاللہ دانت ہلنے بند ہو جائیں گے۔ دوستو، اس نسخے کو آپ نے 40 دن استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ دانت ہلنے بند ہو جائیں گے۔